تو واؤ بناتے ہیں پہلی پیڑا کر تو واؤ کو کر دیتے ہیں کہ یوں اور یوں کر دیں گے پھر یہاں سے لگائیں گے زواد پھر یہ شوشا پھر یہاں سے لگائیں گے جیم اور یہ اے اور یہ کہیں گے سر بوجھیں ہم نے کیا لکھ پریکٹس کرتے جلے جائے کریں یہ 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 جب یہ آپ کے اس طرح پیج بھر جائیں گے بہت سارے لکھنا جب بھی پریکٹس کرنی ہے رائٹنگ کی تو اس کو ورٹیکل نہیں لکھنا شروع کر دینا آپ لسٹ نہیں بنا رہے ہیں آپ رائٹنگ درست کر رہے ہیں تو آپ اس کو ہوریزونٹل لائن کے اندر لکھنا ہے تاکہ اس کا زیادہ آپ کی پیراگراف لکھنے کی پریکٹس بھی ہو جب یہ نون آ جائے گا تو دیکھیں اس نون کے کتنے سارے فائدے ہیں اس نون کے اگر اس کے شروع میں کیا لگا دوں یہ لگا دوں سین بن گیا اسی کے شروع میں کیا لگا دوں سواد کی آنکھ لگا دوں سواد بن گیا اسی کے شروع میں لیسٹن کا سائن لگا دوں یہ کیا بن گیا دیکھیں میرے پاس کاف بن گیا اسی شروع میں کیا اوپر کیا لگا دوں الف لگا دوں یہ میرے پاس لام بن گیا اور اسی کے شروع میں یہاں پر یہ لگا دوں یہ میرے پاس کیا بن گئی چھوٹی یہ بن گئی یہ جو ویڈیو بناتے ہیں ان ویڈیو سے آپ کی رائٹنگ بالکل ٹھیک نہیں ہونے والی تو کوئی بندہ کہے نا کہ سر فلاں ویڈیو دیکھ لیں رائٹنگ ٹھیک ہو جائے گی کم از کم میں اپنی ہم اپنی ویڈیوز کے بارے میں کہہ سکتے ہیں کہ ہماری ویڈیو دیکھ کے آپ کی رائٹنگ کبھی بھی ٹھیک نہیں ہوگی کب ٹھیک ہوگی جب آپ خود لکھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم جی اردو املا کا لیکچر ہے کچھ ورڈز ہم لوگوں نے دیکھنے ہیں یہ اسلامیات کا عالم ایک چیپٹر تھا فتح مکہ سیون کلاس کا تو وہاں سے ہیں سب سے پہلا ورڈ دیکھیں فتح کیسے لکھنا ہے اب دیکھیں بچے غلط کیسے لکھ رہے ہیں فتح کو کہ سر کہ سر یہ فتح یوں لکھ رہے ہیں کہ سر یہ فے ہے یہ تے ہے اور یہ ہے بیٹا جی اس سے بچیں ٹھیک ہے فے جب بھی لفظ کے شروع میں آتا ہے تو فے کا کیا ہوتا ہے بند یہ فے اب دیکھیں اس کا یہاں پہ یہ شوشہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے یہ فالتو ہے پھر یہاں سے یہ اس کی ضرورت نہیں ہے سمپل آپ لوگوں کو کیا طریقہ بتایا ہوا ہے آپ لوگ یہ طریقہ بتایا ہوا ہے کہ آپ لوگ کیا کر لیا کریں ایک مد والا جوڑ لگا لیں درمیان میں ایک لفظ آ رہا ہے نا فے اور ہے کے درمیان تو کیا کریں یہ فے یہ مد والا جوڑ اور آگے ہے. اب یہ ورڈ کیا بن گیا فتح ٹھیک ہے تو ہمارے پاس چیپٹر کا نام کیا تھا فتح مکہ تو دیکھیں مکہ کیسے لکھیں گے یہ میم الف ما یہ کاف کی کشک اور یہاں سے یہ مد لگا دیں تو یہ کیا بن جائے گا مکہ اچھا ایک اور بات پھر یہ بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ جب بھی جیم کا خاندان لفظ کے آخر میں آتا ہے تو جیم کی پوری شکل آتی ہے اب دیکھیں جیم کس طرح لکھتے ہوتے ہیں جیم کو یہ دیکھیں یہ ایک سیون بنائیں اور اس کے ساتھ آپ لوگ کیا کر دیں شیپ آف مون لگا دیں چاند کی شکل لگا دیں گیرہ لگا دیں یہ دیکھیں یہ سیون ہے اور یہیں سے شیپ بنا دے تو یہ آپ کے پاس کیا بن جائے گا جیم بن جائے گا تو چونکہ یہ لفظ کے آخر میں آ رہا تھا تو اس لیے کیا ہوا اس کی پوری پوری شکل آ گئی تو سمجھ آئی فتح مکہ یہ بھی سمجھ آئی کہ کیسے نہیں لکھنا اچھا اگلا ورڈ ہمارے پاس ہے پسند یا پسندیدہ اب اس کو بچے غلط کر کے لکھ رہے تھے یہ لکھ جاتے ہیں وہ کیسے لکھتے ہیں دیکھیں یہ دیکھیں یہ پے بنایا نا اب دیکھیں یہاں پہ سین بنا کے اور کہتے ہیں سر یہ ہم نے کیا لکھ دیا ہے پسند لکھ دیا ہے تو دیکھیں بچے اگر آپ صرف سین کے تین دندانے بنا کے اس کا جوڑ لگا دیں یہ سین اور دال کا جوڑ ہے سر ورڈ ہوتا ہے نا سدرا تو یہ سدرا لکھا پڑا ہے لیکن یہ پسند نہیں ہے اگر دیکھیں نا یہ میں صرف تین دندانے بنا لوں اور اس کا دال ساتھ جوڑ لگاؤں تو یہ سدھ یا سدرا جس طرح ہوتا ہے وہ چیز بنے گی اگر میں نے ورڈ لکھنا ہو نا سند تو پھر یہ نہیں ہوگا کہ یہاں پر سر میں سین کے تین دندانے بناؤں اور یہ دال کا جوڑ لگاؤں اور میں کہوں یہ نون بن گیا نہیں یہ غلط ہو جائے گا اب اس صورت میں پھر کیا ہوگا اس صورت میں آپ کو دیکھیں یہ سین کے تین دندانے پھر یہ نون اور پھر دال کے ساتھ جوڑ اب یہ ورڈ ہے سند صحیح ہے تو ذرا گنن دیکھیں نا ایک دو تین دندانے سین کے پھر نون کا اور پھر جوڑ صحیح ہو گیا تو یہی چیز پسند میں بھی آئے گی تو پسندیدہ کیسے بنے گا دیکھیں یہ پے ہے سین یہ نون اور پھر دال کے ساتھ جوڑ اب یہ چیز آپ کے پاس ہے پسندیدہ اور چیک چار کر نہیں ہوئے ایک دو تین چار شوشہ بنانے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی ٹھیک پسندیدہ اچھا پسندیدہ میں کیا ہے دیکھیں اچھا یہ آخر میں دال آیا تو ریکی کی شکل ہوگی بے دال بد والا جوڑ لگائیں تو یہ اور دال بن جائے گا اور بے دال بد کا جوڑ کیسے ہوتا ہے یہ اور یہ اس کو اوپر لے کے جانا ہے تھوڑا سا پسندیدہ ٹھیک ہو گیا آگے چلیں آگے چلتے ہیں جی اور اگلا ورڈ دیکھتے ہیں اچھا جی اگلا ورڈ ہے یہ ہمارے پاس مستقیم لکھنا ٹھیک ہے اب مستقیم میں کیا ہے کہ سر یہ دیکھیں میم ہے پھر میرے پاس سین ہے پھر بے کے خاندان میں سے تے ہے پھر میرے پاس کاف ہے پھر میرے پاس چھوٹی یہ ہے اور پھر میرے پاس میم ہے یہ سب کو ملا کے کٹھا لکھوں تو کیا ورڈ بن رہا ہے مستقیم صحیح ہو گیا اب ذرا دیکھیں مستقیم کو کیسے لکھا جائے گا تو دیکھیں بڑا آسان سا کام ہے یہ دیکھیں یہ میم ہے دو نقطوں کے برابر نشان لگانا. دیکھیں, اب بن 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 گیا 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 میرے پاس میم بن گیا. میم بن گیا. یہاں سے دیکھیں یہ سین تین دندانے ہو گئے پھر یہ تے کا شوشا یہ کیا ورڈ بن گیا میرے پاس مست ٹھیک ہو گیا اب میرے ساتھ میں کیا لگانا ہے مستقیم تو دیکھیں یہاں سے تے کیا. میں جوڑ بناؤں کس کے ساتھ کاف کے ساتھ ہو گیا اب درمیان میں کیا ہے یہ ہے اور پھر میم ہے. بجائے شوشہ بنانے کے دیکھیں یہ مد والا جوڑ لگائے کا مد لگایا میں نے دوبارہ دیکھیں, دیکھیں یہ ایسا تو کلیئر ہے نا دیکھیں یہ میم ہے یہ سین ہے یہ تے ہے یہ میرے پاس کاف ہے یہ مد والا جوڑ ہے اور پھر آگے میرے پاس میم ہے ٹھیک ہے دیکھیں کاف اور میم اگر ڈائریکٹ ہوتے تو دیکھیں یہ کاف اور یہ میم کم سوالڈ ہوتا ہے نا دار ارکم اب دیکھیں رے یہ دیکھیں کاف اور یہ ڈائریکٹ یہاں پہ کیا آگیا ہے میم آگیا لیکن اگر کاف اور میم کے درمیان میں بھی لفظ ہو جیسے کہ جیسے کہ یہ دیکھیں پہلے کیسے ہو یہ کہ کاف اور یہ اور یہ میم ہو تو پھر یہ دیکھیں یہ چیز یوں بن گئی ہے سوالڈ ہوتا ہے نا کیما تو یہ دیکھیں کیما کیسے بنے گا کاف یہ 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 میم اور یہ ہے اب یہ ورڈ ہے کیوں یہ درمیان میں ایک مد والا جوڑ کس کو ظاہر کر رہا ہے یہ کو بھی ظاہر کر رہا ہے لیکن اگر ڈائریکٹ جوڑ ہوتا تو پھر کیا ہوتا پھر اس صورت کے اندر یہ دیکھیں بس ایک ترچی لائن اور, ایک ترچی لائن اور آگے میم والا جوڑ بن جاتا صحیح ہے نہیں صحیح تو یہی کہانی ہے کس کے اندر مستقیم کے اندر تو دیکھیں کیسے بنے گی میم سین تے، کاف مد والا جوڑ اور آگے میم مستکیم کو کہانی پہلے پڑھی پتہ نہیں سر ٹھیک ہوگا جی اس طرح ورڈ ہو سکتا ہے مستقل تو وہاں پر بھی کیا بنے گا سین اور تے کے بعد کیا بن جائے گا شوشہ شریف بن جائے گا تو ذرا دیکھیں جی مستقل کیسے لکھیں گے یہ یوں لکھیں گے میم سین یہ دیکھیں یہ تین دہانے ہو گئے پھر یہ تے پھر یہ میرے پاس کاف یہاں تک ہو گیا یہ مستق بن گیا اوکے اب یہاں سے کاف کے ساتھ الف لگا دیں تو یہ مستقل پرمننٹ چیز بن جائے گی پرمنٹ کہتے ہیں مستقل اگر یہیں پر ورڈ ہوتا مستقل کی جگہ مستقبل تو پھر وہ کیسے ہوتا صرف یہ کاف کے بعد بے آتا یعنی کہ بے با والا جوڑ آ جاتا باقی سارے کا سارا کیا رہتا سیم سیم ہی رہتا مستقبل ہوتا تو کیسے ہیں یہ دیکھیں میم یہ سین یہ تے کا شوشا سین کے تین پورے بنانے ہیں ٹھیک ہو گیا پھر یہاں سے یہ کاف اور یہ بے با والا جوڑ بنے گا تو یہ بے لگ جائے گی اور یہاں سے نگا دے تو لام بن جائے گا مستقبل تو مستقل میں اور مستقبل میں لیکن یہ سارے سارے ایک ہی قسم کے ورڈ ہے صحیح ہے کہ نہیں صحیح تو کیا ہوا سین کے بعد کیا بنانا پڑا ہم لوگوں کو شوشا بنانا پڑا ٹھیک ہو گیا اور کاف اور میم کا ڈائریکٹ جوڑ بتایا اگر کاف اور میم ڈائریکٹ ہوں تو یہ اس طریقے سے آئیں گے اور اگر درمیان میں ورڈ ہو جائے گا تو مد والے جوڑ کے ساتھ یہ آ جائیں گے ٹھیک ہو گیا اچھا جی یہیں پر جی ہمارے پاس ایک اور ورڈ ہے وہ ہے جی عظیم یا عظیم المرتبت بیسیکلی ورڈ ہے تو دیکھیں عظیم کیسے لکھا جائے گا سر یہ دیکھیں یہ آئین ہے آئین کو تھوڑا سا لمبا لے آئیں جو اس کا آپ نے گراؤنڈ بنایا سر اس گراؤنڈ کے اوپر آپ نے کیا کرنا ہے زمین کے اوپر سواد کی آنکھ لگائیں اور درمیان میں لگا دیں تو یہ ہمارے پاس ایک اچھی سی شکل بن گئی اب یہاں پر آئین اور توئے زوے کا جوڑ بن گیا اب درمیان میں کیا لگانی ہے یہ اور پھر میم لگانا تو دیکھیں یہ کے لیے ایک مد لگائیں اور پھر کیا لگا دیں میم لگا دیں یہ ورڈ کیا ہے عظیم اگر یہاں پر توئے اور میم کے درمیان میں کوئی ورڈ نہ ہوتا تو پھر دیکھیں دیکھیں نا یہ زوئے اور میم کا جوڑ کیسے بنا یہ زوئے یہ مد والا جوڑ اور آگے میم اگر ان کے درمیان میں ورڈ نہ ہوتا تو پھر کیا بنتا یہ دیکھیں توئے توئے لگائے اور یہیں سے کیا بن جاتا یہ میم بن جاتا سمجھ یہ بات نہیں سمجھ یہ جو درمیان میں ہے نا یہ ایک اور ورڈ کو یہ آ سکتا ہے بے آ سکتا ہے نون آ سکتا ہے کچھ بھی آ سکتا ہے ٹھیک ہے تو دیکھیں عظیم کیسے بنا یہ مد والا جوڑ سوری یہ توئے زوئے بن گیا یہاں سے یہ مد والا جوڑ اور پھر یہ بن گیا عظیم ہاں اگر یہاں پہ ورڈ درمیان میں نہ ہوتا اس توئے زوئے اور میم درمیان میں ورڈ ورڈ سے ہوتا آزم تو پھر یہ مد والا جوڑ نہ لگتا پھر یوں بنتا یہ یہ سواد کی آنکھ اس کے اوپر الف اور یہیں سے یہ میم اب یہ ورڈ کیا ہے آزم قائد اعظم بر اعظم وغیرہ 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 تو ہمارے پاس ورڈ ہمارے پاس کیا تھا جو ہم لوگ لکھنا تھا وہ تھا عظیم المرتبت ٹھیک ہے عزو صلی اللہ علیہ وسلم عظیم المرتبت اللہ, اللہ, اللہ کے رسول ہیں اللہ کے نبی ہیں تو یہ یہ بنا یہاں سے مد والا جوڑ اور آگے سے میم عظیم آگے الف یہ لام یہ میم اور یہ رے ٹھیک ہے اب آپ کے اوپر کوئی فرض نہیں ہے کہ آپ اس کو یہاں سے لام اور یہ میم اور یہ رے یوں بنائیں پتہ نہیں بنا کیسے لیتے ہیں مجھے یہ سمجھ نہیں آتی اس طرح ضرورت نہیں ہے کیا کام کریں یہ دیکھیں بڑا آسان سا کام ہے دیکھیں سر یہ لام ہے نا یہاں سے اس کو ہلکا سا ٹیڑا کریں یہاں پہ دیکھیں نقطہ لگائیں اور نقطے سے گھما کے نیچے لے ائیں بس اتنی سی بات ہے کیسے یہ لام اس کو ہلکا سا ٹیڑا کیا یہ باہر نقطہ نکالا اور نقطے سے گھما کے یہ لیں تو یہ ایج. یہ ہم نے ورڈ کیا لکھنا عظیم المرتبت اچھا مرتبت میں کہتے بے اور تے ہے تو دیکھیں یہ تے یہ بے اور پھر یہ تے ٹھیک جس طرح ہم لوگ وہ ایک کریم استعمال کرتے تھے نا تبت وغیرہ وہ اگر لکھنی پڑے تو شاید وہ بیاسی لکھی جائے لیکن خیر عظیم المرتبت مرتبہ نکلا ہے مرتبے سے تم عظیم مرتبہ مرتبے مرتب والا بلند مرتبے والے ٹھیک گیا جی آگے چلیں آگے چلتے ہیں جی اچھا جی اگلا جی جو ہم لوگوں نے ورڈ لکھنا سیکھنا ہے وہ ہے جی دین مبین صحیح ہے تو ذرا دیکھیں یہ دین مبین کیسے لکھا ہے دیکھیں دین تو بڑا آسان ہے دیکھیں دال ہے اور بے نون بن والا جوڑ ہے دیکھیں چھوٹی بے اور آگے نون لگا دے تو یہ میرے پاس کیا بن گیا دین یا دینے اب میں نے کیا لکھنا ہے مبین دیکھیں مبین کیسے لکھا جائے گا مبین دیکھیں پہلے غلط کیسے لکھا جائے گا یہ دیکھیں یہ میم پھر یہ بے پھر یہ یہ اور پھر یہ نون اور کوئی بندہ کہے کہ سر یہ میں نے مبین لکھ دیا ہے تو یہ غلط ہے کیوں اس چیز کو دیکھیں یہ سین ہے کہ نہیں سین یہ تو مس بن رہا ہے اب لوگ ہے مس تو یہ بھی وہی چیز ہے مس کرنا وہ چیز بن جائے گی تو ایسے نہیں لکھا جائے گا کیسے لکھا جائے گا آپ نے کیا کام کرنا ہے دیکھیں سر یہ میم ہے یہ بے اور اب بے کا یہاں پہ بنائیں شوشا پھر دیکھیں یہاں سے یہ یہ اور نون یہ یہ اور نون کیسے وہی بے نون بن والا یہی جوڑ ہے تو یہ میرے پاس کیا ورڈ ہے دین مبین تو بات پہلے پڑھی دوبارہ دیکھیں دوبارہ دیکھتے ہیں جی بہت آسان سے ہے کیسے یہ دال ہے یہ یہ ہے یہ نون ہے یہ بے نون بن والا جوڑ ہے بے کی تختی اگر ہم نے کی ہوئی ہو نا آسانی سے بن جائے گا اب کیا لکھنا ہے ورڈ مبین تو کیسے بنے گا یہ میم یہ بے یہ بے کا شوشا پھر یہ اور پھر یہ نون یہ کیا ورڈ بن گیا مبین دین مبین اگلا جی ہمارے پاس جو ہم لوگوں نے ورڈ لکھنا سیکھنا ہے وہ ہے جی پیغام ٹھیک ہے اب دیکھیں پیغام کے لیے بھی پھر بچے کیا کر رہے ہوتے ہیں دیکھیں سر یہ پے بنایا پھر یہ یہ بنایا پھر یہ غین بنایا پھر یہ یہ رائٹنگ جو ہے نا یہ رائٹنگ اندھی لگتی ہے ایک اس میں شوشوں کی ضرورت نہیں شوشو بنایا جا رہا ہے دوسرا دیکھیں یہ سارے کے سارے ایک سیدھ میں آ رہے ہیں ٹھیک ہے تو ہمیں ہمیں اردو کی رائٹنگ کیسے چاہیے ہوتی ہے اوپر سے نیچے آتی ہوئی چاہیے ہوتی ہے تو اب دیکھیں اس کو ذرا اچھے طریقے سے کر کے کیسے لکھا جا سکتا ہے سر یہ پے ہے یہ یہ ہے اس کو اوپر لے جائیں یہ غین اور یہ الف دیکھیں نہیں اوپر سے نیچے والا کام بن گیا کہ نہیں بن گیا تو یہی ورڈ کیا ہے میرے پاس پیغام صحیح ہو گیا دوبارہ دیکھیں دوبارہ دیکھتے ہیں کیسے یہ پے یہ یہ جہاں ختم یہ اوپر لے گئے یہاں سے پیچھے لے کے اور یہ پھر یہ ٹرائنگل یہاں پہ بنا دی پیغام پچھلے لیکچر میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ غین یا عین لفظ کے درمیان میں ہے تو اس کی یہ شکل ہے پے یہ دیکھیں یہاں پہ اوپر لے کے گئے پیچھے لے کے آئے اور اوپ یہاں سے یہ لگا دیا تو یہ کیا بن گیا پیغام ایک دفعہ پھر دیکھ لیں ہم؟ اور کام پکا کر لیتے ہیں نا کیسے پے ہے یہ یہ اوپر لے کے پہلا سٹیپ پیچھے لے کے آئے دوسرا سٹیپ یہ نیچے لگ گیا تیسرا سٹیپ یہ تین اسٹیپ بس آئین یا شکل بن گئی ہے ٹھیک ہے جی اب یہیں پر علیہ لگا تو ورڈ پیغام ہے اس طرح ورڈ ہو سکتا ہے پیغمبر کیا ورڈ ہو سکتا ہے پیغمبر پیغام سے نکلا ہے پیغام پہنچانے والا میسج پہنچانے والا ٹھیک میسنجر ہوتا ہے نا میسنجر آف گاڈ تو دیکھیں ہم لوگوں نے کیا ورڈ لکھنا ہے پیغام کی طرح کا ورڈ لکھنا ہے پیغمبر کیا لکھنے لگے ہیں جی پیغمبر لکھنے لگے جی. دیکھیں جی پیغمبر کیسے لکھا جائے گا تو وہی کام کریں گے دیکھیں پے یہ اور یہاں سے غین ہوا اب دیکھیں یہاں سے پھر وہاں سے یہاں ختم ہوا یہاں سے باہر نکالیں یہ میم اور یہ بیرے بر یہ پیغمبر ہے اب دیکھیں بچے غلطی کیا کرتے ہیں دیکھیں بچے کہتے ہیں پے پھر یہ یہ پھر یہ غین پھر یہ میم پھر یہ بے اور پتہ نہیں کیا کر رہے ہوتے ہیں بلکہ ابھی میں نے تھوڑی سی لچک دکھا دی یوں کرتے ہیں پے پھر یہ پھر غین پھر میم پھر بے اور پھر رے پتہ نہیں کیا بنا رہے ہوتے ہیں بھائی کچھ اور لکھائی ہوگی ولعالم کون سی ہوگی مجھے نہیں پتا لیکن کسم اٹھوال اردو ایسے لکھتے ٹھیک ہے تو کیسے لکھیں گے بڑی آسانی سے کہانی ہے کیسے پے یہ یہ اس کو اوپر لے گیا ہے پیچھے لے گیا ہے یہاں سے کیا بن گیا غائن پھر یہاں سے دیکھیں یہ میم اور یہ بیرے بر دیکھیں یہاں سے کو نیچے لے آیا سمپل میرے پاس ایکسٹر شوشہ بنانے کی ضرورت مجھے پیش نہیں آئی میرے پاس کیا ورڈ بن گیا پیغمبر تو ایک دفعہ پھر لیکھیں ایک دفعہ پھر دیکھتے ہیں تک ہم بھی صاف لکھیں نا تھوڑا سا تو کیا ورڈ لکھنا ہے جی ہم لوگوں نے ہم لوگوں نے ورڈ لکھنا ہے جی پیغمبر کیسے لکھا جائے تو دیکھیں پی یہ غائن یہ میم اور یہ بیرے بار یہ دیکھیں یہاں میں نے شوشہ نکال دیا ہے نہ بھی نکالیں نا اگر آپ اب اس کو ڈائریکٹ لکھ لیں پے یہ غین میم اور یہ بیرے بار اس سے نیچے کا کے لگا لیں تو یہ بھی ٹھیک ہے بلکہ میرے خیال میں یہ زیادہ بیٹر ہے ٹھیک ہو گیا اور دوسری بات اردو کی رائٹنگ جب آپ لکھیں گے نا جتنی اچھی آپ کی رائٹنگ ہوگی آپ ایک ٹپ دیتا ہوں میں آپ کو اگر آپ کی اردو کی رائٹنگ لکھتے ہوں اور اس کی چوڑائی کم ہوتی چلی جائے اس کا بعد آپ کی رائٹنگ ٹھیک ہوتی جا رہی ہے دو بندے ہیں نا وہ اردو لکھ رہے ہیں آپ دیکھیں اس طرح ورلڈ لکھ پڑھو پیغمبر پھر اس طرح لکھ پڑھو پیغام یہ تو جناب پوری لائن آ گئی اس میں تین چار لفظوں میں چوڑائی میں زیادہ نہیں ہوتے ٹھیک ہے وہ اس طریقے سے نا سیٹ ہوئے ہوتے ہیں ڈائگنلی سیٹ ہوئے ہوتے ہیں لائن کے اندر ٹھیک گیا جی تو پیغمبر کیسے لکھتے ہیں پیغام کیسے لکھتے ہیں یہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کیسے ہے پے پھر یہ یہ پھر اوپر لے گئے غین یہ میم اور یہ بیرے بر یہ دیکھیں یہ ورلڈ کیا ہے پیغمبر ٹھیک آگے چلیں اگلا یہ ہمارے پاس ہم نے ورڈ لکھنا ہے واضح واضح کلیئر تو وہ دیکھیں کیسے لکھا جائے گا آپ پہلے دیکھیں غلط کیسے لکھتے ہیں سر یہ پہلے تو واؤ بناتے ہیں پہلے پیڑ کرتے تو واؤ کو کر دیتے ہیں یوں اور یوں کر دیں گے پھر یہاں سے لگائیں گے الف پھر یہاں سے لگائیں گے زواد پھر یہ شوشا پھر یہاں سے لگائیں گے جیم اور یہ ہے اور یہ کہیں گے سر بوجھے ہم نے کیا لکھا ہے واضح لکھ دیا ہے پتہ نہیں واضح یہ ہے کہ سُلا ہے ولام کیا ہے سل بھی نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے پتہ نہیں کیا ہے دیکھیں جی واضح کلینا چاہیے سب سے پہلے تو دیکھیں جی واؤ واؤ کے لیے آپ کو کیا بتایا ہوا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے ایک لیس تین کا سائن لگانا ہے اور یہاں سے رے لگا دیں تو اس کا منہ بند کر دیں زیادہ بیٹر ہے کیا بن جائے گا واؤ بن جائے گا اب علف لفظ کے درمیان میں آ رہا ہے تو اس کو لائنز اٹھا کے لگائیں سواد کی یہ آنکھ بس یہاں سے یہ نیچے یہ والا حصہ یہ والا حصہ لگا اور آگے سے اس کی جیم کی پوری شکل لگا دیں یہ ورلڈ ہمارے پاس واضح ہے ٹھیک ہے واضح واضح طور پر نظر بھی آ رہا ہے لائن کے حساب سے سائز بھی سیٹ ہے سب کچھ اوکے ٹھیک دوبارہ دیکھیں کیسے ہے واؤ الف یہ یہاں سے یہ یہ پوری دوبارہ جس طرح میں نے آپ کو یہاں پہ پہلے شروع میں بتایا نا ورڈ فتح ٹھیک ہے تو یہ وہی چیز ہے اب دیکھیں یہاں پر ایک مد والا جوڑ لگا ہے وہ کیوں مد والا جوڑ لگا ہے کہ وہ یوں کر کے لگا ہے کہ سر کہ فے اور کے درمیان میں کوئی ورڈ نہیں آ آ, آ رہا تھا تے آ رہا. اگر نہ آ رہا تھا تو دیکھیں یہ فے اور یہ ہے بن جاتا فجر فے, جیم اور رے اب یہ کیا بن جاتا فجر ہاں کوئی بندہ اگر اس کو یوں کرنا چاہے تھوڑا سا فینسی کرنا چاہے سر میں چاہتا ہوں یہ ہے زواد کے نیچے گھس جائے تو پھر اس صورت کے اندر یہ سواد یہ اس کو اوپر تھوڑا سا اٹھائیں اور پھر نیچے لے آئے تو یہ بھی ورڈ یہ بھی بالکل ٹھیک ہے زواد اور ہے کا جوڑ ٹھیک ہے جی تو یہ دونوں طریقوں سے واضح ٹھیک ہے یوں بھی ٹھیک ہے کہ یہ واو بنائیں یہ الف بنائیں یہ سواد اس کو یہ نیچے یہ والا ہے کے ساتھ جوڑ لگا کے یہ کر دیں یہ بھی ٹھیک ہے اور اگر کوئی بندہ یوں کرنا چاہے کہ واو الف یہ سواد اس کو اوپر اٹھا کے والا ایک اس کا مت لگائیں کیوں تاکہ ہے اس کے نیچے آ جائے اچھی سی کر کے تو یہ بھی ٹھیک ہے یہ ٹیکنیک اوریجنل طریقہ یہ ہے اور یہ تھوڑا سا فینسی والا طریقہ ہے صحیح ہے لیکن میں اس طریقے کو پریفر نہیں کرتا میں کہتا ہوں یہی ٹھیک ہے کیونکہ ورڈ لگنے لکھنا پڑ جائے صبح تو پھر اور میرے پاس حال ہی کو نہیں بچتا کہ میں مد والا جوڑ لگاؤں ہاں بس صبح میں صرف فرق کیا ہوتا ہے کہ بے کا ایک الگ سے لیکن یہ سواد یہ مد والا جوڑ لگ کے یوں لگتا ہوتا ہے ٹھیک ہے لیکن اس سے مماثلت تو نہیں ہو رہی لیکن پھر بھی لیکن آپ کو میں نے دونوں طریقے بتا دیے ہیں اگر آپ سواد زواد کر ڈریک لگائیں یہ کر کے یہ لگا دیں یہ طریقہ بھی ٹھیک ہے اور آپ چاہتے ہیں اس کو میں نے سواد کے نیچے ایک کو لے کے پھر مد لگا کے بھے اس طرف لے جائیں تو یہ طریقہ بھی ٹھیک ہے دونوں طریقے بالکل ٹھیک ہیں اس طرح دیکھیں سواد اور لفظوں کے درمیان میں اس طرح کا ورڈ ہو سکتا ہے کہ اگر لام آ جائے درمیان صلاح بن جائے گا اب دیکھیں سلح لکھنا بڑا آسان سلح لکھنے کی کہانی بڑی سمپل سی ہے صرف سواد سا والا جوڑ نہیں تھا کیسے تھا کہ سواد اور یہ بے با والا جوڑ تو یہی جوڑ ہم لوگ کس اس میں استعمال کریں گے صلاح لکھنے میں تو صلاح کیسے لکھا جائے گا سواد یہ بے با ہو گیا اب یہاں سے یہ آپ نے یہ والا ایسا لگایا فلیش والا ایسا لگایا کیونکہ جب بھی جیم کا خاندان کہیں درمیان میں جوڑ بنا رہا یہ بنتا ہے اور جیم آخر میں آ رہا ہے جیم خاندان تو یہ ہے کہ پوری کی پوری شکل آ جائے گی تو یہ ورڈ میرے پاس کیا ہے سلحہ اب دیکھیں ذرا اس کو اس لائن کے ساتھ ایڈجسٹ کرتے ہیں سوال ہے یہ بیلے باولا جوڑ ہے یہ ہے ہے اور یہ لام ہے یہ ورڈ بن گیا سلحہ صلہح ہدیبیا ہمارا ورڈ ہے لکھنا ہدیبیا اب ہدیبیہ لکھنے میں مسئلہ آتا ہے پہلے دیکھیں یہ جیم کے خاندان اور دال کا جوڑ ہے خدا جدا وغیرہ وغیرہ اب آ گیا ہدیبیہ اب یہاں پہ ادیبیا کیسے لوگ غلط کیسے لکھتے ہیں پہلے یہ دیکھیں یہ یہ لکھا پھر بے لکھا پھر یہ لکھا اور پھر یہ لکھا اور پھر یہ لکھا اب کہیں گے سر یہ ہدیبیہ بن گیا ہے تو بچہ جی یہ والا ہدیبیہ جو بنایا آپ نے یہ غلط بنا دیا ہے کیوں غلط بنا دیا سر سر یہ اس لیے غلط بنا دیا آپ نے کہ سر یہ دیکھیں سین سا بن رہے ورڈ کوئی ہو سکتا ہے سین ساہ والا کوئی سہ مائی تو یہ اس قسم کا ورڈ ہو سکتا ہے ٹھیک ہے لیکن ہدیبیا سے پھر اس کا صحیح کیسے لینا چاہیے سر یہ تو ٹھیک ہے اب ایک کام کریں آپ سر کام یہ کریں کہ آپ ایک شوشہ شریف بنائیں کیا کریں شوشہ بنائیں کیسے سر یہ کا بنا لیں ہو گیا آگے دیکھیں یہ بے اور یہ یا ادے بیا ٹھیک تو کیسے لکھا جائے گا دوبارہ دیکھیں دوبارہ دیکھیں سر یہ دیکھیں یہ کا شوشہ یہ بے اور یہ یا یہ میرے پاس ورڈ کیا ہے ادے بیا ٹھیک ہے تو سلح حدیبیہ کیسے لکھا جائے گا سواد لام اور یہ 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 ہے ہے اور اور دال پھر کشوشہ میرے پاس حدیبیہ جگہ کا نام ہے ٹھیک ہوگی کہ نہیں ٹھیک ہوگی اوکے جی اگلا جی ہمارے پاس جو ہم لوگوں نے ورڈ لکھنا سیکھنا ہے وہ ہے جی قبلہ ٹھیک ہے تو قبلہ کیسے لکھا جائے گا یہ دو نقطوں والے کاف کے ساتھ بنے گا یہ دیکھیں یہ کاف ہے پھر اس کے ساتھ یہ بے الف با والا جوڑ ہے اور پھر اس ساتھ یہ حمزہ لگائیں گے تو یہ ہے والا جوڑ بن جائے گا ٹھیک ہے تو کیسے بنے گا یہ کاف یہ بے علف با والا جوڑ اور آگے یہ مد لگا دیا تو ہمارے پاس کیا بن گیا قبلہ سوری یہاں بھی مد بولنا تھا حمزہ بول گیا کیا ورڈ بن گیا جی ہمارے پاس قبلہ تو دیکھیں جی کیسے بن لکھیں گے جی کاف یہ بے علف با اور یہ لام یہ بے علف با کیوں ہے کہ جب لام لفظ کے درمیان, درمیان میں آ رہا تو علف والا ہی رویہ دکھاتا ہے تو یہ کیا ورڈ بن گیا قبلہ ہاں اگر یہاں پر ورڈ ہوتا قبیلہ قبیلہ قریش ٹھیک ہے تو پھر یہ کس طریقے سے لکھا جائے گا پھر یہ یوں نہیں لکھا جائے گا قبیلہ کہ سر یہ کاف ہے پھر یہ بے ہے پھر یہ یہ ہے اور پھر یہ لام ہے اور پھر یہ ہے ہے سر یہ ایسے نہیں بنے گا یہاں پہ دوبارہ کیا بن گیا سین والی شکل بننی شروع ہو گئی ہے تو پھر قبیلہ کو دیکھیں صحیح کر کے کیسے لکھنا چاہیے سر یہ دیکھیں یہ کاف اور یہاں پر اس کا شوشہ پھر دیکھیں یہ بے پھر یہ یہ اور پھر یہ لام یہ ورڈ میرے پاس کیا ہے قبیلہ ٹھیک ہے دیکھیں اس طریقے سے ہم لوگوں نے لکھنا اکٹھا کر کے یہ سین کی شکل بننی شروع ہو جائے گی تو قبیلہ صحیح کر کے کیسا لکھا جائے گا قبیلہ صحیح کر کے یوں لکھا جائے گا کہ سر یہ دیکھیں یہ کاف ہے کاف کا شوشہ بنا ہے یہ بے اور یہ یہ الف یا یا بے الف با والا جوڑ اور یہیں سے مد لگا لیں تو یہ کیا ورڈ ہے قبیلہ ٹھیک ہے پھر دیکھیں کاف ہے شوشا بے یہ اور یہ لام اور دوسری بات آپ دیکھ رہے ہیں کہ دیکھیں اوپر سے نیچے آ رہا ہے اب بچے کیا کرتے ہیں بچے کرتے ہیں سر یہ کا پھر یہ بے پھر یہ لام پھر یہ اوپر اور پھر یہ یوں اور پھر یہ یوں پتہ نہیں کیا کر کے لکھ دیتے ہیں پھر کہتے ہیں جی رائٹنگ اچھی نہیں ہوتی ٹھیک ہے جی تو آپ پہلی بنیادی چیز سیکھیں کہ سر ہر جگہ شوشے نہیں بنانا ہے دندانوں سے کام چلانا ہے دندانہ ایک اوپر ہوتا ہے ایک نیچے ہوتا ہے اور دوسری بات اس کی ڈائریکشن اس طرف ہوتی ہے صحیح ہے کہ نہیں صحیح اس طرح بہت پھیلا کے ورڈز کو نہیں لکھنا آپ نے دیکھیں اب یہ ایک اچھا سائز ہے مناسب سائز ہے لفظ کا ان دو لائنوں کے حساب سے ٹھیک تو قبلہ اور قبیلہ میں فرق سمجھ آیا قبلہ آج کل تو ایک بڑا وہ پرفیوم بڑی مشہور ہے قبلہ الوفا تو قبیلہ یا قبلہ پہلے دیکھیں قبلہ کاف بے لام ہے لابھ دیکھیں یہاں میں نے کوئی شوشہ نہیں بنایا لیکن جب میں ورڈ لکھنے لگا قبیلہ تو پھر میں نے کیا کیا دیکھیں یہ کاف یہ شوشا بنا لیا پھر یہ بے پھر یہ یہ اور پھر یہ لام یہ میرے پاس کیا ورڈ بن گیا کبیلا آج کا ہمارا آخری ورڈ ہے ہنین غزوہ ہنین ٹھیک ہے ہنین جو کا نام ہے تو دیکھیں غزوہ تو کیسے یہ آئین اور رے کا جوڑ ہے بس سمپل یہ غز وا اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے ٹھیک ہو گیا مسئلہ کہاں پر ہے مسئلہ سر وہاں پر ہے جہاں پر ہم لوگوں نے لکھنا ہے ہنین تو دیکھیں ہنین کو پہلے غلط کیسے لکھا جائے گا یہ ہے پھر یہ نون پھر یہ یہ اور پھر یہاں سے آگے کیا کر دیں نون لگا دیں اور پھر میں کہوں گا سر یہ ہنین بن گیا ہے میں آپ کہیں گے سر یہ ہنین بن گیا ہے میں کہوں گا سر یہ تو جس لکھا پڑا ہے یہ دیکھیں یہ جیم ہے اور آگے سین ہے ٹھیک ہے جی تو پھر یہ ہنین لکھنے کا غلط طریقہ ہے اس کو صحیح کیسے لکھا جائے بہت ہی آسان ہے کیسے لکھا جائے کہ سر یہ ہے نا اور یہ نون کا آپ شوشا دے دیں پھر یہاں سے یہ بے نون بن والا جوڑ لگا دیں یہ بے نون بن کس کو ضائع کرے گا یہ کو اور یہ کیا بن جائے گا نون ہونا ٹھیک ہے جب آپ لوگ پیپر میں لکھ رہے ہوں گے یا کاپی میں لکھ رہے ہوں گے تو سارا کچھ کہاں پر لکھنا ہے لائن کے اوپر لکھنا ہے تو کیا کریں گے سر یہ دیکھیں یہ ہے یہ نون کا شوشا پھر یہ یہ اور پھر یہ آپ کے پاس نون اور دیکھ رہے ہیں نون میں دو حصوں بنا رہا ہوں کن دفعہ آپ کو نون بتائیے دوبارہ اس کی پریکٹس لازمی کرے سیدھی لائن ٹیڑی لائن اور گلائی سیدھی ٹیڑی گلائی ٹھیک ہو گیا یہ آپ کی رائٹنگ میں بہت زیادہ نکھار پیدا کر دے گی آپ نا اس کی نا اس طریقے سے بیٹھ کے پریکٹس کرتے چلے جائے کریں یہ اگر سردیوں کی چھٹیاں آ رہی ہیں تو ان میں پریکٹس کریں یہ جب یہ آپ کے اس طرح پیج بھر جائیں گے نا بہت سارے مطلب لکھنا جب بھی پریکٹس کرنی ہے رائٹنگ کی تو اس کو ورٹیکل نہیں لکھنا شروع کر دینا آپ لسٹ نہیں بنا رہے آپ رائٹنگ درست کر رہے ہیں تو آپ اس کو ہوریزونٹل لائن کے اندر لکھنا ہے تاکہ ساتھ ساتھ آپ کی پیراگراف لکھنے کی پریکٹس بھی ہو اور جب یہ نون آ جائے گا تو دیکھیں اس نون کے کتنے سارے فائدے ہیں اس نون کے اگر اس کے شروع میں کیا لگا دوں یہ لگا دوں سین بن گیا اسی کے شروع میں کیا لگا دوں سواد کی آنکھ لگا دوں سواد بن گیا اسی کے شروع میں لیسن کا سائن لگا دوں یہ کیا بن گیا دیکھیں میرے پاس کاف بن گیا اسی کے شروع میں کیا اوپر کیا لگا دوں الف لگا دوں دیکھیے میرے پاس لام بن گیا اور اسی کے شروع میں یہاں پر یہ ورڈ لگا دوں یہ میرے پاس کیا بن گئی چھوٹی یہ بن گئی تو کتنے سارے ورڈز ہمارے ٹھیک ہو گئے ٹھیک ہو گیا تو یہی اور اس کے اوپر کچھ بھی نہ لگاؤں اور صرف یہاں پر نقطہ لگا دو نون لگ گیا نقطہ نہ لگاؤں نون کو نہ لگ گیا ٹھیک ہو گیا صحیح ہے لیکن میں آپ کو دوبارہ بتا دوں یہ جو ہم ویڈیو بناتے ہیں ان ویڈیو سے آپ کی رائٹنگ بالکل ٹھیک نہیں ہونے والی اگر آپ کو کوئی بندہ کہے نا کہ سر فلاں ویڈیو دیکھ لیں رائٹنگ ٹھیک ہو جائے گی کم از کم اپنی ہم اپنی ویڈیوز کے بارے میں کہہ سکتے ہیں کہ ہماری ویڈیو دیکھ کے آپ کی رائٹنگ کبھی بھی ٹھیک نہیں ہوگی کب ٹھیک ہوگی جب آپ خود لکھیں گے وگرنہ ٹھیک نہیں ہونے والے صحیح ہو گیا جی اللہ حافظ